فیصلہ آباد سے تعلق رکھنے والے استاد نصرت فتح علی خان نے اپنی قوالی اور غزل گائکی کے ذریعے پوری دنیا میں شہرت حاصل کی. جہاں ان کے ہزاروں مداح ہیں وہیں فیصلہ آباد کے منظور مرزا بھی ہیں جنہیں استاد نصرت فتح علی خان کو دیکھتے ہوئے گانے کا شوق پیدا ہوا. آج کا دن بہت عظیم دن ہے کیونکہ اس دن خان صاحب نصرت فتح علی خان صاحب پیدا ہوئے تھے. تو اتنا بڑا کلاکار اتنا بڑا آرٹسٹ کبھی میرا خیال میں پیدا ہو ہی نہیں سکتا, اگلے 100 سال تو پیدا نہیں ہو سکتا. منظور مرزا استاد نصرت فتح علی خان کی سالگرہ پر انہیں اپنے انداز میں خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. لیجنڈ استاد نصرت فتح علی خان کی غزلیں گانے والے منظور مرزا کو ان کے چاہنے والے بھی بہت خوشی سے سنتے ہیں. یہ فیصلہ آبادیوں کے لیے فخر کی بات ہے کہ آپ فیصلہ آباد میں پیدا ہوئے اور آپ کا دنیا میں نام آج تک جانا جاتا ہے جب تک کہ آپ کو 69 ایئرز ہو گئے ہیں آپ کے وصال کو, اور اس کے بعد بھی ہم لوگ ان کی یاد ہمارے دلوں میں زندہ ہے. نصرت فتح علی خان آج ہم میں نہیں لیکن منظور مرزا جیسے ہزاروں مداحوں کے دلوں میں آج بھی زندہ ہیں. کیمرامین امجد علی کے ساتھ اورنگزیب ملک, جاگ, فیصل آباد.